तरजीह ये हो सूबे में तब्दीली आए। अगर पीटीआई अक्सरियत में है तो पीटीआई की अक्सरियत के अंदर ही आए। हमारा यकीन है, शक नहीं है, दावा है कि हमारे सूबे की अक्सरियत जाली है, धांधली की पैदावार है। ताहम सियासी कशमकश का मुतहम्मिल सूबा शायद न हो। ये मुसल्लह लोगों को बाकायदा माहाना भत्ते भेजती है। कौम को इत्मीनान दिलाना चाहता हूँ कि जमीयत उलमा इस्लाम कभी इस जुर्म में शरीक नहीं। खैबर पख्तूनख्वा किसी सियासी कशमकश का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मेरी तजवीज़ है सूबे में तब्दीली आए। पीटीआई अपने अंदर से तब्दीली लाए तो बेहतर है। मौलाना फजलुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मेरा दावा नहीं यकीन है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की अक्सरियत जाली है। सूबे से मुताल्लिक पार्टी मुशावरत से फैसला करेगी। असम्बलियाँ बिकी हुई हैं, बकाऊ हुकूमत का हिस्सा नहीं बन सकता। ये भी कहा खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों और सिंध में डाकुओं का राज है। मुसल्ह जत्थों के रिट तस्लीम नहीं करते। हमारे हुक्मरान मुसल्ह ग्रुपों को भत्ते दे रहे हैं। मुसल्ह जत्थे गैर शरई गैर इस्लामी इक़दामात कर रहे हैं। कहा खैबर पख्तूनख्वा बदअमनी का शिकार है। आवाम रियासत के किरदार से मुतमईन नहीं है। के साथ एक गैर आईनी तरीके से, गैर कानूनी तरीके से एक जुल्म हो रहा है यहाँ पर। तो अगर वो आके एक जहती के लिए आ रहे हैं यहाँ पर, तो इसमें कौन सी ऐसी गलत बात है? ये तो बड़ी बेशर्मी वाली बात है कि वो पाकिस्तान आए और ये कहते हैं हम गिरफ्तार कर। तहरीक इंसाफ का काफिला लाहौर के करीब पहुंच गया। वज़ीर आला के अली अमीन गंडापुर काफिले के साथ मौजूद सराय आलमगीर में मुख्तसर क़याम किया। अली अमीन गंडापुर कहते हैं तहरीक का भरपूर आगाज हो गया। इस वक्त हुकूमत घबराहट का शिकार है। बानी पीटीआई के बेटे इलेक्शन लड़ने नहीं वालिद से मिलने आ रहे हैं। किसी फर्द को आईनी हक से महरूम नहीं किया जा सकता। कारकुनों की पकड़ धकड़ की जा रही है। हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई है। गिरफ्तारियां हमारी तहरीक का रास्ता नहीं रोक सकती। अली अमीन गंडापुर पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर समेत दीगर पीटीआई रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। इजलास में आइंदा की एहतजाजी तहरीक पर हिकमत अमली मुरतब की जाएगी। लाहौर में गंडापुर को इशाया भी दिया जाएगा। एहतजाज की तो भाई जो उनको काम आता है वो वही करेंगे ना। खैबर पख्तूनख्वा के फिर फंड निकलवाए जा रहे हैं झोंकने के लिए इस तहरीक के अंदर। एमपीएस एमएनएस को धमकियां दी हैं उन्होंने कि उनको निकलना चाहिए। तो पंजाब के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी पंजाब ने रिस्पॉन्ड नहीं किया था, अब भी पंजाब ने रिस्पॉन्ड नहीं करना, तो हमें कोई खास फर्क पड़ता नहीं। पीटीआई को सिर्फ एहतजाज करना आता है, वही करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के फंड्स तहरीक में झोंकने की तैयारियां की जा रही हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा पहले भी पंजाब के लोगों ने एहतजाजी तहरीक पर रद्द-ए-अमल नहीं दिया था, अब भी कुछ नहीं होगा। सेहत कार्ड बंद करने पर प्रोपेगेंडा किया गया। ये नवाज शरीफ का मंसूबा है जो जारी है। बलूचिस्तान को पाकिस्तान से कोई अलहदा नहीं कर सकता। दहशत गर्दी को कुचलने के लिए रियासत को अब सख्त एक्शन लेना होगा। पंजाब असम्बली में अपोजिशन के मुअत्तल अरकान के मामले पर पेशरफ्त। हुकूमत ने मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी। सूबाई वज़रा मुश्तबा शजाउर रहमान, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, राना अरशद, समीउल्लाह खान और अहमद इकबाल शामिल। पीपल्स पार्टी के अली हैदर गिलानी, काफली के चौधरी शाफे और IPP से शुएब सिद्दीकी मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा। अपोजिशन लीडर भी स्पीकर को मुज़ाकराती कमेटी के नाम देंगे। अपोजिशन और हुकूमत इत्तेहाद की मुज़ाकराती कमेटी का दूसरा सेशन कल होगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सदर बनाने की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर जरदारी से इस्तीफ़ा लेने की अफवाहों को मुस्तरद कर दिया। एक इंटरव्यू में वज़ीर आज़म ने कहा फील्ड मार्शल ने कभी सदर बनने की ख्वाहिश ज़ाहिर की और ना ही ऐसी कोई तजवीज़ ज़ेर गौर है। मीडिया में सदर जरदारी के इस्तीफ़े से मुताल्लिक गर्दिश करने वाली खबरों में कोई सदाकत नहीं। सदर जरदारी, फील्ड मार्शल और मेरे ताल्लुकात बाहमी एहतराम और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के मुश्तरका आज़म पर मबनी है। इससे पहले मोहसिन नकवी भी सदर, वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ के खिलाफ चलाई जाने वाली मुहिम की मुनज़्ज़म साजिश करार दे चुके हैं। करप्शन और सिफारिशी कल्चर ख़त्म करके मैरिज और शफाफियत को फ़रोग़ दिया। मुझे यकीन था हम डिफ़ॉल्ट नहीं करेंगे। IMF के साथ मामला तय पाए। हमने जिम्मेदारी उठाई और मुत्तहिद होकर आगे बढ़ने का अज़्म किया।
وزیر اعظم شہباز شریف کا اڑان پاکستان سمر اسکالرز پروگرام کے لیے منتخب طلباء سے خطاب، کہا مؤثر اقدامات سے اقتصادی شعبے میں اشاریے بہتر ہوئے، FBI میں ڈیجیٹلائزیشن کے عمل نے حقیقت کا روپ دھار لیا، پہلگام واقعے پر افسوس ہے، پاکستان کا اس میں کوئی کردار نہیں۔ سرکاری اداروں کا مجموعی خسارہ 5,893 ارب سے بڑھ گیا۔ IMF شرائط کے تحت سرکاری اداروں کے نقصانات کی رپورٹ جاری، نیشنل ہائی وے اتھارٹی 1,953 ارب خسارے کے ساتھ ٹاپ پر ہے، کیسکو کا خسارہ 770 ارب 60 کروڑ، جبکہ پیسکو کے نقصانات 684 ارب 90 کروڑ تک پہنچ گئے۔ پینشن کی مد میں 17 کھرب روپے تک واجبات ادا ہونے لگے، اداروں کا گردشی قرضہ 49 کھرب روپے ہو گیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیر توانائی سندھ ناصر شاہ کی ملاقات، وزیر توانائی نے سندھ کو کے توانائی مسائل سے آگاہ کیا، ناصر شاہ کی OGDCI میں سندھ کی نمائندگی اور دیگر معاملے میں صدر کو بریفنگ۔ ناصر شاہ کا کہنا ہے کہ بجلی کمپنیز میں سندھ کی نمائندگی نہ ہونے کی وجہ سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ وزیر توانائی ناصر شاہ کی سندھ الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام پر بھی بریفنگ۔ صدر آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ سندھ توانائی کا ہب ہے، سندھ کی ترقی پورے ملک کی ترقی ہے، سندھ کی توانائی مسائل فوری طور پر حل کیے جائیں اور تمام تحفظات کو دور کیا جائے۔ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی ریاست کا آئینی حق ہے، شناخت کی بنیاد پر قتل فتنہ ہندوستان کے مکروہ عزائم کی عکاسی کرتا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے وفد سے ملاقات میں گفتگو۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا کہ دہشت گرد تنظیمیں حقوق کے نام پر پاکستان کو توڑنا چاہتی ہیں، لاپتہ افراد کا مسئلہ صرف بلوچستان کا نہیں، دیگر صوبے بھی متاثر ہیں، انسانی حقوق کی تنظیمیں معصوم پنجابیوں کے قتل کی مذمت کریں۔ لکی مروت میں تھانہ گمبھیلا پولیس کی بروقت کارروائی، تھانے پر فتنہ الخوارج کا حملہ ناکام بنا دیا گیا، 10 سے 12 دہشت گردوں کی مورچہ زن ہو کر حملے کی کوشش، پولیس کی جوابی کارروائی پر دہشت گرد بھاگنے پر مجبور، پولیس نفری مکمل محفوظ رہی، IG خیبر پختونخوا اور RPO بنو کا اہلکاروں کو خراج تحسین۔ DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چوہدری کا مظفر آباد کا دورہ، DG ISPR کی آزاد کشمیر کی سول سوسائٹی کے ساتھ خصوصی نشست، شرکاء اور DG ISPR کے درمیان سوال و جواب کی جامع نشست کا اہتمام۔ شرکاء نے کہا کشمیر پاکستان کی شاہرگ ہے، دنیا کی کوئی طاقت پاکستان اور کشمیر کو جدا نہیں کر سکتی، کشمیری عوام کل بھی پاکستان کے ساتھ تھے اور ہمیشہ پاکستان کے ساتھ رہیں گے۔ شرکاء کی جانب سے DG ISPR کو کشمیری ثقافتی لباس پیش کیا گیا، بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے پر پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے گئے۔ پاکستان اور بحرین کا دہشت گردی کے خلاف تعاون بڑھانے پر اتفاق، وزیر داخلہ محسن نقوی ایک روزہ دورے پر بحرین کے دارالحکومت منامہ پہنچ گئے۔ وزیر داخلہ جنرل شیخ راشد بن عبداللہ نے محسن نقوی کا استقبال کیا۔ منامہ فورٹ آمد پر محسن نقوی کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی بحرینی ہم منصب سے ملاقات، دہشت گردی، انسانی اسمگلنگ اور منشیات کے خاتمے کے لیے دو طرفہ اشتراک پر بات چیت، سیکیورٹی تعاون مزید بڑھانے کی ضرورت پر زور۔ محسن نقوی نے بحرینی ہم منصب کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی۔ پاکستان اور آذربائیجان میں قانونی تعاون کے معاہدے پر دستخط، وفاقی وزیر قانون سینیٹر اعظم نذیر طارق کا باکو کا سرکاری دورہ، آذربائیجان کے وزیر اعظم اور چیف جسٹس سپریم کورٹ سے ملاقات، قانونی اصلاحات، عدالتی نظام کی ڈیجیٹلائزیشن اور دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ فریقین نے قانون اور انصاف کے شعبے میں مضبوط اور دیرپا اشتراک عمل کا عزم دہرایا۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے ججز کے خلاف شکایات نمٹانے پر نام پبلک کرنے کی تجویز کو مسترد کر دیا۔ سپریم جوڈیشل کونسل سروسز رولز 2025 کا مسودہ منظور۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی زیر صدارت سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس، ججز کے خلاف شکایات کا جائزہ لیا گیا۔ 19 شکایات متفقہ طور پر خارج، 5 شکایات کو مؤخر کر دیا گیا۔
ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس نے مزید 5 یوٹیوب چینلز کی بندش کا حکم معطل کر دیا۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج افضل مجوکا نے سماعت کی۔ مختوم شہاب الدین اور یا مقبول جان، عبد القادر، عزیز انور اور عمیر رفیق کے یوٹیوب چینلز کی بندش کا عدالتی حکم معطل کر دیا۔ سینئر صحافی حبیب اکرم کی عدم دستیابی کے باعث ان کی اپیل پر فیصلہ نہ ہو سکا۔ عدالت نے گزشتہ روز متی اللہ جان اور اسد طور کا یوٹیوب چینل بحال کرنے کا حکم دیا تھا۔ خیبر پختونخوا سے سینٹ کی خواتین نشستوں پر امیدواروں کی فہرست جاری۔ 2 خالی نشستوں پر 2 امیدواروں کے کاغذات جمع۔ الیکشن کمیشن کے مطابق خواتین نشستوں پر پی ٹی آئی کی 5 خواتین نے کاغذات جمع کرائے، نون لیگ کی 2، جے یو آئی اور پیپلز پارٹی کی 1 خاتون نے بھی کاغذات جمع کروائے۔ کوہ سلیمان کے پہاڑی علاقوں میں تیز بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی، چوکی چک دلبر کے قریب کچی کینال ٹوٹنے سے رود کوہیوں کا سیلابی ریلا عربی روڈ پہنچ گیا۔ دوسری جانب کمالیہ کے قریب دریائے راوی کی سطح میں اضافہ، دریا کے قریبی علاقوں میں کٹاؤ کا عمل جاری۔ چاول، مکئی اور چارے کی فصل دریا برد ہونے کا خدشہ۔ دوسری جانب تربیلا ڈیم کے سپل ویز کھول دیے گئے۔ دریائے کابل میں نوشہرہ کے مقام پر پانی کی سطح بلند ہو گئی۔ دریا کنارے آباد مکینوں کے لیے الرٹ جاری۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں وقفے سے بارش، حبس اور گرمی کی کیفیت برقرار۔ ملتان، فیصل آباد، بہاولپور، چنیوٹ، رحیم یار خان، لودھراں، حافظ آباد، راجن پور، جھنگ، خوشاب اور سرگودا میں بھی ابر کرم برسا۔ خانپور میں موسلادھار بارش کے باعث نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ سٹی انڈر پاس، اورنج موری ریلوے انڈر پاسز پانی سے بھر گئے۔ وادی بابو سر میں مونسون کی بارشوں نے تباہی مچا دی۔ 8 سے 9 مکانات مکمل طور پر زمین بوس ہو گئے۔ 100 کنال زیر کاشت زرعی زمین پر کھڑی فصلیں مکمل طور پر تباہ و برباد ہو گئیں۔ متاثرین کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور۔ پنجاب میں 8ویں جماعت کے بورڈ امتحانات بحال کرنے کا فیصلہ۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ 8ویں کلاس کے لیے بورڈ امتحانات کا سلسلہ بحال کیا جا رہا ہے۔ 5ویں، 6ٹھی اور 7ویں کلاس کے امتحانات بطور اسسمنٹ ٹیسٹ لیے جائیں گے۔ رانا سکندر حیات کی 1 ماہ میں انٹرنل اسسمنٹ ٹیسٹ کا طریقہ کار وضع کرنے کی ہدایت۔ 8ویں کے بورڈ امتحانات پیک ٹالے گا۔